बैक टू मॉर्निंग डिलाइट। अच्छा जी, अब जो हमारे पास शख्सियत मौजूद है, मैं पहले उनके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि तमगा इम्तियाज़ उनको मिल चुका है। मिलिट्री से उनका ताल्लुक़ था। करंटली इज़ वर्किंग फॉर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और माशाल्लाह राइटर हैं और दो बहुत ही डिफरेंट बुक्स जो हैं उन्होंने अभी तक जो है पब्लिश की हैं। आई एम श्योर वो आगे भी कर रहे होंगे, बट ये दो जो इतनी डिफरेंट है कि इनको देखते साथ ही आया बास्टम के कैन आई कीप देम प्लीज़। तो हमारे पास मौजूद हैं जी डॉक्टर मोहम्मद अल्ताफ़ ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, व्हाट अबाउट दीज बुक्स? सबसे पहले हम इन बुक्स से शुरू करेंगे। आपका ताल्लुक़ माशाल्लाह मिलिट्री से रहा और अब आप एक और जगह ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, बट ये बुक्स लिखने का आर्ट, इट्स एन आर्ट। मतलब हर कोई बुक नहीं लिख सकता। थॉट्स सबके पास कुछ ना कुछ होते हैं, सबकी अपनी फ़िलासफ़ीज़ भी होती हैं, सबका अपना, लेकिन बुक लिखना जो है ना वो एक कम्प्लीटली डिफरेंट चीज़ है। मतलब डायरी तो शायद कोई इंसान लिख ले अपनी पर्सनल डायरी, पर बुक नहीं इतने आराम से कोई लिख पाता ना। तो आप माशाल्लाह ये चीज़ आप में हमेशा से थी कि वो अ वेरी गुड राइटर, एसेज लिखते थे, डिबेटर थे, क्या हुआ, कैसे हुआ था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। सबसे पहले तो आपके तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बेसिकली जिस तरह आपने कहा कि मेरा ताल्लुक़ अभी भी मिलिट्री से है और चूँकि मिलिट्री से हूँ, तो मिलिट्री माशाल्लाह काफ़ी राइटिंग पे ज़ोर देती है और थ्रू आउट लाइफ हम इस पर रिसर्च वर्क जो हमारा जारी रहता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है तफ़हीमुल बशर का, तो ये मेरे ज़हन में थ्रू आउट माई सर्विस मेरी कैरियर रही। चूँकि मेरा शुरू में शौक़ था कि मैं फेस रीडिंग, बॉडी एनालिसिस, ये मैं शुरू से करता था। ये मेरा डेवलप हुआ फ्रॉम पामिस्ट्री। ओके। तो मैंने ये किया फिजियोनॉमी एंड फेस रीडिंग। देखें, उसके लिए आपने कोई स्पेशल कुछ सीखा, कुछ पढ़ा उस बारे में? आई थिंक या यू वर ब्लेस्ड विद इट? नो, आई ब्लेसिंग अपनी जगह, लेकिन आई क्लेम कि आई एम द हाईएस्ट, मेरे पास क्वालिफिकेशन है अल्हम्दुलिल्लाह इन स्पिरिचुअल पैरासाइकोलॉजी एंड फिजियोनॉमी और माइंड साइंसेज में आई एम वन ऑफ द एक्सपर्ट्स। वाओ सर, मैं तो आपको आज जाने ही नहीं दे रही हूँ। वेरी नाइस, आई एम रियली इम्प्रेस्ड। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे पास अल्लाह ने मुझे क्रेडिट दिया कि जहाँ मैंने माइंड साइंसेज पे काम किया और उसमें मैंने हाई कास्ट डिग्री पाई, सेम टाइम मुझे PhD अवार्ड की कराची यूनिवर्सिटी ने इन क्रिमिनोलॉजी। क्रिमिनोलॉजी? जी, आई एम द फर्स्ट ग्रेजुएट इन क्रिमिनोलॉजी ऑन टेररिज्म। अबाउट व्हाई क्रिमिनोलॉजी? मतलब फेस रीडिंग, एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री से क्रिमिनोलॉजी का? दैट वो मेरा शौक था। क्रिमिनोलॉजी मेरा प्रोफेशन था, बिकॉज मेरे बैकग्राउंड में जो मैंने किया क्राइम को डील करते रहे। आप क्या करते थे मिलिट्री में? वो जैसे हमने मुख्तलिफ फील्ड हैं जिसमें काम करते, मुख्तलिफ फील्ड्स में काम किया, रेंजर्स में किया, सेंसिटिव एजेंसीज में काम किया, फौज में काम किया। तो चूँकि हमारा फील्ड है टेररिज्म से डील करना और इसको स्टडी करना, एनालाइज करना, लोगों तक पहुँचाना और उसकी क्योर करना। तो सिक्योरिटी चूँकि मेरा फील्ड था, तो इसलिए मुझे अच्छा लगा कि मैं इस पे काम करूँ और रिसर्च करूँ। और मेरा जो फील्ड रहा वो यही रहा कि जो ह्यूमन जो हमारी ट्रैफिकिंग है दुनिया में बहुत ज़्यादा है और ये काज है, मेजर काज है फॉर टेररिज्म, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। बिकॉज बाकी जो आप स्मगलिंग करते हैं वो वन टाइम मैयर होता है। लेट से अगर आपने कोई ड्रग्स स्मगल की या कोई आपने और चीज़ की तो वो एक टाइम यूज़ होती है। ह्यूमन फैक्टर एक ऐसा फैक्टर है जो बार बार रिपीट होता है। हाँ। ये मल्टीप्लाई होते रहती है इसकी जो एनर्जीज हैं और इसकी जो तो इसलिए मुझे अच्छा लगा। और मेरे अच्छे प्रोफेसर थे माशाल्लाह, प्रोफेसर फ़तेह मोहम्मद बरफत, उन्होंने मुझे गाइड किया बड़े अच्छे तरीके से और आई बिकेम द फर्स्ट एलुमनाई इन दिस फील्ड जिन्होंने PhD क्रिमिनोलॉजी में की। वेरी नाइस। अच्छा, अब मुझे थोड़ा सा इन बुक्स के बारे में बताइए। तफ़हीमुल बशर, ये दो इसके हिस्से हैं, हिस्सा अव्वल, हिस्सा दोम। क्या आपने इन बुक्स में जो है वो बताने की कोशिश की है? आई एम श्योर ये कोशिश सर ने इतनी एक्सप्लेन की है कि जब आप ये बुक्स पढ़ेंगे तो एट द एंड ऑफ दिस लास्ट पेज आपको दुनिया और एक इंसान का दिमाग काफ़ी हद तक समझ में आ जाएगा। एग्जैक्टली आपने पहले तो मैं जो बात कर रहा था कि चूँकि मेरा वो एक शौक़ था फेस रीडिंग, लोगों को रीड करना, फिर उसको मैंने डेवलप किया आगे उनकी हेल्थ की तरफ कि हम जब लोगों को देखते हैं तो बेसिक मिशन तुम्हारा लोगों को सेहत देना है, लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, उनके इशू को रिजॉल्व करना है।
تو جب میں پالمسٹری میں یا فیس ریڈنگ میں ان کے ایشوز دیکھتا تھا تو پھر ان کو ان کے میئرز بتانا شروع کیے. تو اٹ از ایکسپیرینس آف 30 years آلموسٹ, جس کو میں نے کیری کیا. اور یہ پھر جب مجھے خیال آیا کہ اس کو آئی شوڈ پٹ اٹ آن ریکارڈ, لوگوں نے بھی ڈیمانڈ کی, بہت زیادہ دوستوں نے کہا کہ یہ بھی ٹائم ہے آپ اس پہ لکھیں. ایسا تو نہیں ہوتا تھا آپ کہیں جاتے تھے لوگ آپ کو گھیر کے بیٹھ جاتے تھے؟ بہت زیادہ ہوتا ہے. ابھی بھی میں لوگوں کو اوائڈ کرتا ہوں, میں بہت اوائڈ کرتا ہوں, بیکاز میرا اپنا ریسرچ پر رک جاتا ہے, اس لیے میں میڈیا پہ نہیں آتا ہوں. اس لیے میں یہ پیورلی آئی ہیو کم فار دس بک تک لوگوں تک پہنچے, لوگ اس کو پڑھیں, پھر اس کے بعد رابطہ کریں. تو بیسیکلی یہ اتنا شاندار فیلڈ ہے کہ اگر آپ ایک چہرہ دیکھتے ہی آپ بتا دو کہ آپ کے یہ ایشوز ہیں, تو دیٹ از ونڈرفل تھنگ. آئی تھنک زبردست بات ہو جائے گی. تو اس کو میں نے ریکارڈ پہ لے کے آیا لوگوں کے کہنے پہ. اور یہ ایک اچھا, اس میں ایکوریسی آپ کی ماشاءاللہ کتنی ہوتی تھی؟ بیکاز ہوتا ہے نا کہ انسان مطلب کمپلیٹلی شاید نہیں بتا پاتا, بٹ ایک ایکوریسی کی پرسنٹیج ہوتی ہے کہ 80% 90%. دیکھیے اس میں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو اتنی بڑی مشینری ہے, یہ اتنی کمپلیکیٹڈ مشینری ہے, اور ایک کمال مالک کا یہ بھی ہے کہ ہر پرسنالٹی دوسرے سے میچ نہیں کرتی. آف کورس نہیں کرتی سر. ایون آپ گھر میں سارے لوگ ہر سب ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں, حالانکہ انہی ماں باپ کے وہی بچے ہوتے ہیں, بٹ سب ڈفرینٹ ہوتے ہیں, سب کی اپنی نیچر ہوتی ہے, سب اپنی طرح سوچتے ہیں. اچھا, ایک کال ہے ہمارے پاس, پہلے مجھ سے بات کر لیجیے. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی, کون بات کر رہا ہے؟ جی, میں صبا بات کر رہی ہوں. صبا, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی, میں گلشن اقبال سے بات کر رہی ہوں, کراچی سے. ٹھیک ہے صبا, کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی, ایک تو مجھے یہ کہنا تھا کہ آپ بہت اچھی لگتی ہے مجھے, بہت پیاری ہیں آپ. اوکے, تھینک یو, بہت بہت شکریہ صبا. جی جی, سن رہی ہوں. جی, مجھے ان سے جو سر آئے ہوئے نا, ان سے مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے پامیسٹری کا علم جانتے ہیں نا, انہوں نے کہا تھا ابھی. جی جی بالکل. تو مجھے ان سے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے کہ یہ کیا چیز بتا سکتے ہیں نا پامیسٹری کے علم میں. جیسے اگر میں ان سے پوچھوں کہ میرے شوہر جیسے باہر ہے نا, تو بہت عرصے سے وہ باہر ہے, وہ آنا نہیں چاہتے نا, وہ ملیشیا میں ہے, تو انہوں نے وہاں پہ شادی وغیرہ تو نہیں کر لی ہے جیسے نا, مجھے یہ پوچھنا تھا ان سے. اوکے, یہ دیکھیں میڈم بہت شکریہ آپ نے کال کیا, لیکن یہ بتاؤں کہ پالمسٹری ہوتی ہے وہ ہاتھ پہ دیکھا جاتا ہے اور اس پہ اسٹڈی کی جاتی ہے, انالائز کیا جاتا ہے. یہ ٹیلی فون کال پہ کرنے والے کام نہیں ہوا کرتے. ہاں, یہ آپ کو ایسے آواز سن کے تو کوئی نہیں بتا سکتا, unless he will look into you and look into your life, اور پھر اس کے حساب سے انالیسس کر کے پھر بتائیں گے. ایسے تو نہیں بتا سکتے. بٹ تو اچھا, آپ کسی سے پوچھیے نا وہاں پہ رہتے ہوئے, ایسے کیسے آپ نے چھوڑ دیا ہے؟ جی اچھا, تو کمنگ ٹورڈز دی بک, بیسیکلی اس میں یہ تھا کہ میرا جو ذہن میں چیز یہ تھی کہ لوگوں کو ان کے مسائل کے پاس حل ہونا چاہیے. اب یہ بہت بڑا کلیم نہیں ہے, لیکن الحمدللہ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں کوئی بھی ایک الجھن آ جائے, کوئی بھی ایک کویسچن آ جائے, اس کا جواب کو بک میں ملے گا. آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف کے متعلق, آپ کی روزانہ کی جو زندگی ہے اس کے متعلق کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہے, کوئی علمی, کوئی آپ کا فیملی کا, تو آپ کو بچوں کی تربیت کے لیے یہ بک جو ہے نا بہت گائیڈ کرے گی, اور آپ کے مسئلے کا مسائل آپ کو دے گی, اس کا حل دے گی آپ کو, اس کا آپ کے مسائل کا. اور اس کی لکھنے کی ایک ریزن یہ بھی تھی کہ میں ڈفرینٹ کویسچن لوگوں سے پوچھتا تھا, مختلف علماء کرام سے, مختلف استادوں سے, کہ یہ ان کا جواب مجھے ملتا نہیں تھا. میں شروع میں اپنی بک میں لکھے ہیں 28 کویسچنس, لائک نماز پڑھتے ہوئے خیال کیوں آتے ہیں, تو کہا جاتا تھا ہاں جی یہ تو کنسنٹریشن ہے, یہ تو وہ بیسیکلی شیطان آتا ہے آپ کے ذہن میں, اور تو مجھے ان چیزوں سے تسلی نہیں ملتی تھی. ٹھیک ہے, اچھا یہاں ایک منٹ آپ کی بات روکنی پڑے گی, کال کافی دیر سے ہولڈ پہ, ورنہ ڈراپ ہو جائے گی. جی السلام علیکم. السلام علیکم. یوسف صاحب, میں آپ سے بہت سخت ناراض ہوں. بیٹا آپ میری ناراضگی دور کر لیجئے, میں آپ سے سوری کہتا ہوں, ہے نا, اور بہت اگر آپ آج بھی فون نہیں کرتے تو میں آج آپ کو فون کر لیتی کہ کہاں ہیں آپ. میں بس یہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا, پھر میں نے کہا چھوڑو یار, اتنے بڑا بننے کی کوشش نہیں کرو, خود ہی گر جاؤ. سب ٹھیک ٹھاک ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کی شخصیت آئی ہے نا, جی جی, صرف ان کا انٹروڈکشن سے میں اتنا متاثر ہوا ہوں, ان کی باتوں سے, ان کی چیزوں سے میرے ذہن میں 3 سوالات ہیں, اور مجھے پورا ٹائم دیجیے گا, میں ضرور کروں, کیونکہ ان کے علاوہ کوئی شخصیت میرے سوالوں کا جواب مجھے لگتا ہے نہیں دے سکتی. ٹھیک ہے سر, آپ جلدی پہلا سوال تو آپ کی پامسٹری کے بارے میں ہے کہ آپ مجھے دینی آدمی بھی لگتے, روحانی آدمی بھی لگتے ہیں, علمی آدمی بھی لگتے ہیں, تو پامسٹری کو جو ہے اتنا ہمارے مذہب میں غلط کیا گیا, اس کا کیا جواب؟ ایک سوال. دوسرا سوال یہ ہے کہ
मेरी आदत है कि मैं नमाज, अल्लाह का शुक्र है, 5 वक्त की पढ़ता हूँ, लेकिन नमाज पढ़ के मुझसे दुआ नहीं मांगी जाती। अकेले में रो रो के गिड़ा के दुआ करता हूँ, आंसू रवा हो जाते हैं, सब हो जाते हैं, लेकिन नमाज पढ़ के मुझसे दुआ नहीं मांगी जाती। जल्दी से तीसरा सवाल बताइए। एक सवाल और है जल्दी से। ये जो सवाल मैंने हमेशा किया है कि आज की जो दीनी तालीम है उससे हम कॉस्मेटिक। ओहो, एक्चुअली हमारा बहुत क्विक ब्रेक का टाइम हो गया, तो एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद यूसुफ के ये 2 सवालों का जवाब जो है हम ज़रूर देंगे। आप लोग कहीं नहीं जाएगा, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक टू मॉर्निंग डिलाइट। अच्छा जी, हम जिस शख्सियत से आज बात कर रहे हैं वो माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत इल्म है उनके पास, और इल्म के साथ साथ उनकी ऑब्जर्वेशन भी मैंने एक्चुअली आते ही नोटिस किया था कि जब मैं आई थी, जब मैं अभी एंटर हो रही थी, तो वो एक एक चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे थे। वो कैमरा के पास खड़े होकर उसके प्रीव्यू को ऑब्जर्व कर रहे थे, वो कैमरा का सेटअप ऑब्जर्व कर रहे थे, वो लाइट्स ऑब्जर्व। मतलब जो इंसान इतनी स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन रखता हो, डेफिनेटली उसकी फिर व्यूज़ जो होते हैं वो बड़े रेलेवेंट होते हैं। अच्छा सर, आपकी माशाल्लाह ऑब्जर्वेशन पावर जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और आप हर चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं। मतलब बहुत सारे लोग शायद यूँ सीधे सीधे चलते हुए आ जाएं, वो शायद इतना ना देखें कि क्या रखा है, एसी कहाँ पड़ा है, तो ये मतलब वो इतनी चीज़ें ना देखें। मतलब आप अंदर आते साथ ही एक एक चीज़ नोटिस कर रहे थे। तो इट हैज़ समथिंग टू डू विद योर ऑब्जर्वेशन पावर? बेसिकली यही होता है कि आपकी जो आपकी कोई अंदर एक सेंस डेवलप हो जाती है ऑब्जर्वेशन की। आप उन चीज़ों को एनालाइज करते हैं, तो पर्सनैलिटी यही होती है कि आप दिखते हैं कौन सी चीज़ किस तरह की पसंद करता है। ये लाइकिंग डिसलाइकिंग से पर्सनैलिटी एनालिसिस होते हैं। पहली चीज़ तो ये है। सेकेंडली कमिंग टुवर्ड्स इजाज़त दें तो मैं उनके क्वेश्चन का बिकॉज बड़ा वो ईगर थे। अब मैं यूसुफ साहब के वो 2 सवाल जो हम तक पहुंच पाए थे तब वही कर पाऊंगी। जी यूसुफ साहब कह रहे हैं, ये बड़े कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन हैं, बड़े अहम क्वेश्चन है। पहला तो ये कि पामिस्ट्री के मतलब फतवा देना तो किसी मुफ्ती का काम है, हमारा उसमें कोई सेइंग नहीं है। लेकिन ये कि मैंने अर्ज़ किया कि मैं पामिस्ट्री करता हूँ फॉर क्योरिंग, फॉर हेल्थ, सही, किसी की नॉट फॉर प्रेडिक्शन। प्रोडिक्शंस को मेरी अलग बुक है कि जो पाकिस्तान के मतलब है, पाकिस्तान नाकतुल्ला या फ़िरौन की गोद में कलीमुल्ला, ये प्रोडिक्शन जो पाकिस्तान है कमिंग डेज़ में ये आ रही है बुक कि पाकिस्तान में क्या होने वाला है और लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं और क्यों बना था पाकिस्तान। इट इज़ अ कंप्लीट बुक, पूछने वाली हूँ। इट इज़ अ कंप्लीट बुक जो उसमें प्रोडिक्शन दी गई है। एनीवे, पामिस्ट्री यूजिंग फॉर दिस थिंग टू नो अबाउट द फ्यूचर, ये एक डिफरेंट टॉपिक है और बहुत लंबा टॉपिक है। इसके हमें डिफाइन करना होता है कि ये उसका जायज़ है और ये उसमें नाजायज़ है। बाउंड्रीज हैं उसमें से, और ये बड़ी थिन लाइन बाउंड्रीज हैं, इनके ऊपर तवज्जो देनी होती है। ओके अच्छा, दूसरा उनका नमाज दूसरा उनका था कि जी नमाज नहीं, बेसिकली मैं तो सलात कहता हूँ उसको। नमाज का मतलब होता है, ये बेसिकली पर्शियन वर्ड है और फारसी से हमने इसको हायर किया है। ये नम और आज 2 लफ्ज़ हैं। अच्छा, नम कहते हैं आंसू को या गीले होने को, आज कहते हैं आँख को, यानी आँख गीली होना। तो वो लोग जो उस वक्तों में जो बैठते थे आग की परस्तिश के लिए, तो उनकी आंखें गीली हो जाया करती थी, रोया करते थे, तो वहाँ से नमाज निकला। ये हमारी जो इबादत है उसका नाम सलात है, और सलात का मतलब यही होता है सलीब बेशुमार। में लिखा है बुक के अंदर सवाल, इसके जवाब, दोनों सवालों के जवाब मौजूद है मेरी बुक में। ये पहले मैंने क्लेम किया ना, वो उन हर एक जो कैसे ना कुछ दिन में आता है इस बुक में मौजूद है। तो सले का मतलब होता है एक तो सलाम पेश करना, बातें करना, आपका इवन मुतसल होना, पड़ोस में जाना अल्लाह ताला के। तो ये बहुत लंबी डिस्कशन है। एनीवे, सलात का मतलब ये होता है कि आप बातें करें अल्लाह से, जो कर सकते हैं करें, और उसमें जितनी दुआएं मांग सकते हैं वो मांगें। अगर आप अल्लाह से भी दुआएं मांग रहे हैं तो वो भी आपका एक अपना ज़ाती एक आपका थॉट प्रोसेस है, और अगर अल्लाह से आप थॉट प्रोसेस शेयर करते हैं तो आई थिंक ये आपकी अज़मत है, और इस अज़मत को अल्लाह ताला पसंद फरमाएंगे ज़रूर कि आप अल्लाह से प्राइवेसी में और किसी मुनाफ़कत के बगैर आप जा रहे हैं, तो ये तो बड़ी अज़मत की बात है। तो इस अज़मत को तो और बढ़ाना चाहिए, और अल्लाह आपकी दुआओं में बरकत दे और खैर दे, मौला की दुआएं मांगें। सही। शायद रूटीन जो आप करते हैं उसमें आपका ध्यान जो होता है वो रूटीन की तरफ ज़्यादा होता है। जब आप अकेले बैठे होते हैं तो आप ज़्यादा अपने आप से कम्युनिकेट करते हैं, तो इस वजह से शायद आप अकेले बैठ के ज़्यादा अच्छे से दुआ मांग सकते हैं देन एक रूटीन फॉलो करते हुए। शायद कुछ लोगों में होता है ये। अच्छा सर,
یہ کچھ امیجز ہیں جو سر مارک کر کے لائے ہیں بٹ آئی وڈ لائک ٹو شو اٹ ٹو یو. تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. ہاں یہ بیسیکلی میں نے ایک اسکیچ دیا ہے ٹوٹل مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, مخلوق اس کائنات میں جو کلوز کی ہے, کہ اس کائنات میں مکمل طور پہ مخلوق ہے کیا, کون سی مخلوق پائی جاتی ہے. اس میں آگے چلیں گے تو اس مخلوق کو میں نے ڈیفائن بھی کیا ہے الگ الگ, اور جو اگلی فوٹوگرافس ہیں اس میں ڈسکشن کی ہے کہ انسان کی ساخت کیسے ہوئی, کیسے بنا. اب دیکھیے انسان سجدے میں گیا ہوا انسان بالکل کان کی طرح ہوتا ہے, اور نیچے دیکھیں جو میں نے دیا ہے کہ جو بچہ جب اس میں بالکل دیکھیں اس طرح یہ جو لو ہوتی ہے سر کی طرح ہے, اور یہ بالکل انسان سجدے میں کیا ہوتا ہے. تو ماں کے کوکھ میں بھی بچہ ایسے ہی ہوتا ہے. تو اس لیے جتنے بھی آپ کو پریشر جس کو سینسولوجی میں پوائنٹ دیتے ہیں وہ سارے یہاں موجود ہیں. اگر آپ ایون کان کی تھوڑی مالش کرتے ہیں یا جب ہم وضو کر رہے ہوتے ہیں تو مسح کرتے ہوئے وضو مسح کرتے ہیں نا, تو مسح کرتے ہوئے اتنی آپ کے اوپر پرفیکشن آ جاتی ہے کہ آپ کا وضو بڑا پرولانگ کرتا ہے. اگر کسی کو گیسٹرک ایشو ہیں تو وہ ایون مسح کرنے سے دور ہو جاتے ہیں اگر وہ پراپرلی کر رہا ہو تو, بیکاز تمام پوائنٹ اس میں ٹچ ہوتے ہیں, مس ہوتے ہیں. تو یہ اس کا یہ وضو کے میں نے فوائد لکھے ہیں کہ کیا کیا اس کے فوائد ہیں, اس میں سے وہ آپ کو سب الگ الگ نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا دوسرے پہ ہم ابھی جاتے ہیں. کال ہمارے پاس ہے. جی السلام علیکم. بسم اللہ. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ خالد بٹ بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی خالد صاحب فرمائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ سے بات کرنی تھی. ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی ہے ان کا یہ ذہن پڑھ کر, اور فوج میں ہوتے ہوئے ماشاءاللہ انہوں نے یہ دین کا کام اور کیا ہے, اور ان کی لکنگ بھی سمارٹ ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان کو درجات ان کے بلند کرے. میں چاہ رہا تھا یہ بک کا نام ایک تو ایشو کریں یعنی کہ بڑے اچھے طریقے سے, اور اس کی پرائز ہمیں بتائیں الطاف بھائی. اور یہ جو چیز انہوں نے بنائی ہے اس کو پبلشنگ میں سستی کر کے اگر یہ فیس میں آئے گی, اور ان کی یہ بک مجھے گفٹ میں چاہیے, اور ویسے اگر ان کو پیمنٹ بھی چاہیے میں دینے کے لیے تیار ہوں. میں پیمنٹ بھی دوں گا, اور بک کا سلائڈ سب سے پہلے بک کے بارے میں یہ نام ان کو دیں. آپ نے تو گولڈ میں رکھ لیے ماشاءاللہ دین کی کتاب. تو میں چاہ رہا تھا کہ یہ کتاب کا نام بالکل میں آپ کو بھی بتاؤں. الطاف بھائی سے مجھے یہ بک اگر یہ دے سکیں تو دے دیں, اگر نہیں دیتے اس کی پیمنٹ بتائیں انشاءاللہ. اور ایسی چیزیں ان کو مارکیٹ میں جو چیز ہے یہ والی چیز جو انہوں نے بنائی ہے دل سے, ان کو کم پیمنٹ میں رکھ کے اس کو کاروبار نہ بنائیں تو بہتر ہے. یہ ایڈوائز ہے ان کو. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دے, ان کو صحت دے, اور آپ کو بھی زندگی اور صحت عطا فرمائے. تھینک یو سو مچ. آپ کو بھی بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ جناب, بہت شکریہ, کائنڈ آف یو. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا سورس آف انکم نہیں ہے, الحمدللہ نے بہت کچھ دیا ہے, اور یہ بک میں صرف اس لیے لایا ہوں کہ تاکہ لوگوں تک پہنچے اور ان کے پاس علمی جو ایک کمی ہے وہ پوری ہو. اور اس سے میں کچھ کمائی نہیں کر رہا ہوں میں. اس کی قیمت ہم نے بہت لوسٹ رکھی ہے, اور اس کا نام ہے تفہیم البشر. تفہیم البشر. بشر میں اس میں مینشن کیا ہے کہ بشر اور انسان میں فرق کیا ہے, اور چونکہ انسان کو جہاں انسان ہونا بہت بڑی بات ہے, لیکن قرآن اور اسلام کہتا ہے کہ والعصر انسان لفی خسر, انسان تو گھاٹے والی چیز ہے. اصل جو چیز ہے بشر ہے. انسان کبھی فائدے میں نہیں جا سکتا, وہ ہمیشہ نقصان میں رہتا ہے, کیونکہ یہ اللہ نے کہا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے. لہٰذا میں نے بشر کی طرف لے کے آیا کہ انسان کو بشر کیسے بن سکتا ہے کہ اس کو ہر طرف فائدے ہی فائدے نظر آئیں. اور یہ جو بک ہے یہ الحمدللہ دارالعشایت نے اس پہ رکھا ہے دشت شفقت. کہاں اویلیبل ہوگی؟ دارالعشایت کی تمام بڑی اسٹال میں موجود ہے, اویلیبل ہے یہ. اچھا ہر جگہ اویلیبل ہے. جی ہاں. اس کے علاوہ میں نے اپنی جو ویب سائٹ دی ہے اس میں موجود ہے, ویب سائٹ پہ آپ آ سکتے ہیں, بتائیے گا تو آپ وہاں سے آپ کو جو انفارمیشن چاہیے وہ مل جاتی ہے. جی الطاف طاہر کے نام سے یہ ہے .com, یہ altaftaher.com. اسی پہ ہی ہماری ویب سائٹ ہے, اس میں سب کچھ انفارمیشن اویلیبل ہے, اور کافی حد تک میں نے بک اس میں لوڈ بھی کی ہے. لوگ اس کو فری آف کاسٹ ای بک ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. کافی لوڈ کی ہے اس میں میں نے, تو اپنے کمنٹس بھی دیں اور اس میں, تاکہ اس کو مزید امپروو کیا جائے. مقصد اس سے انکم نہیں ہے ایٹ آل, بالکل نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک اس کی آپ نے دیکھی کوالٹی, میں نے کھولتے ساتھ ہی آپ کو کہا تھا ویری گڈ پیپر کوالٹی. وہ جو گلوسی پیپر ہوتا ہے جو انٹرنیشنل بکس کا ہوتا ہے, وہ اسٹینڈرڈ اس میں رکھا اس کو. میں ان کا مشکور ہوں. سر آپ نے ابھی ساری ڈسکشن کے بیچ میں بتایا کہ یو ہیو انادر بک کمنگ اپ جو پاکستان کے پریڈکشنز کے حوالے سے ہے.
क्या है प्रेडिक्शंस पाकिस्तान के हवाले से? देखिए जी, तो पूरी बुक उसमें आपको बताएगी कि उसमें क्या क्या है, लेकिन जो असल चीज़ नजर आती है, थोड़ा ब्रीफ रिव्यू क्या ब्रीफ कमिंग 1-2 साल में क्या इसी साल से पाकिस्तान में चेंजेस आ रही हैं और बड़ी पॉजिटिव, मतलब फाइनेंशियली बात मैं कर रहा हूँ, इकोनॉमिकली बात कर रहा हूँ मैं, कि बहुत ही इंप्रूवमेंट्स आ रही हैं पाकिस्तान में और पाकिस्तान इज गोइंग टू हैव ए लीडिंग रोल इन दी वर्ल्ड। ये आप चीज़ लिख लें, मेरी माइंड कर लें कि ये हम समझते ये हैं फ़िलहाल कि हम लोग बहुत कमज़ोर गए गुजरे लोग हैं, ऐसी बात नहीं है, हुए हैं, इसमें हर तरह के लोग मौजूद हैं, लेकिन हमें ऐसे लोग अल्लाह ने पैदा किए हैं कि जिन्होंने लीड करना है इस कायनात को, और बेशुमार इस पर हदीस मुबारका मौजूद हैं कि हमें क्या क्या रोल प्ले करना है इस जो है इस दौर में। और उसमें आज जो कमिंग डेज़ हैं उसमें 2 ही रोल हैं, एक फाइनेंशियल है और एक मिलिट्री रोल है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको तमाम कमज़ोरियों के बावजूद मिलिट्री रोल दे दिया है। दुनिया में कोई भी ऐसा बड़ा फैसला नहीं जिसमें आप शामिल नहीं होते, कोई एक फैसला मुझे नज़र नहीं आता जिसमें पाकिस्तान का नाम ना आता हो मिलिटरीली। अब आ जाएँ टुवर्ड्स फाइनेंशियल साइड पे, तो जो कमिंग डेज़ हैं ये बहुत ही अच्छे हैं, और स्पेशली जो कमिंग 3 इयर्स हैं, ये अगर आप देखेंगे कि इजराइल भी बड़ा ऊपर आएगा, उसके भी नाम और फेम आएगा, और मोमेंट भी लोग उसको रिकगनाइज़ कर लें जो कमिंग डेज़ हैं बहुत जल्दी इजराइल को, और पाकिस्तान को भी एज पावर मान लें, ये भी एक पावर नज़र आपको आएगा। हम तो इजराइल को मानते ही नहीं, हम नहीं मानते, बात को दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं, दुनिया में रोल की बात कर रहा हूँ कि रोल आने वाला है जिसमें पाकिस्तान, दोनों मुल्कों का रोल आने वाला है, दोनों की आइडियोलॉजी के ऊपर है ना कायम है, दोनों दीन के ऊपर कायम है, उनका अपना दीन है, हमारा अपना दीन है। ये कुल या अय्युहल काफिरून की बात मैं कर रहा हूँ जी, कि वो उनका अपना दीन है, हमारा अपना दीन है, दोनों दीन ऊपर आने वाले हैं, दोनों अदियान की बात होने वाली है। और ये आप देखेंगे कि कमिंग डेज़ में ये उस दीन को काउंटर करने के लिए यही दीन आगे आएगा, और ये उसको टेक ओवर करने का जो आहल होगा और कायल होगा, तो देखेंगे। The world is all about religious fights. About? ये दुनिया में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं सारी क्या सिर्फ रिलीजन्स की वजह से है? नहीं, प्रॉब्लम इसलिए है कि हम रिलीजन को समझ नहीं रहे। रिलीजन तो आया था आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। मैंने ये बात की ना, हम इंसान से, हम बेसिकली हमने समझ लिया, हमने ये समझ लिया कि इंसानियत हाईएस्ट रैंक है इस हमारा, यही बताया जाता है हमें कि इंसानियत, इंसान होना बड़ी बात है, कोई शक नहीं है उसमें। मैंने इसमें अगर आप अगला पेज देखें, मैंने बताया उसमें कि इंसान तो एक बुनियादी चीज़ है, अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया, और ये भी फरमाया कि कुछ तो आपस में तो कुछ जानवरों से भी गए गुजरे हैं। सही बात, ये तो कुरान कह रहा है ना, मैं तो नहीं कह रहा। अब उसको अगर आप मज़हब को सही समझते हैं, उसकी सही, अगर आपने गलत साइड देखी है तो फिर आपका कसूर है। आपको खुद कुरान में उतरना होगा, आपको खुद हदीस मुबारका में उतरना होगा, ताकि खुद आपको लीड मिले। हम ये करते हैं कि जो हमें बताया जाता है उसी के ऊपर गुजारा कर लेते हैं, और फिर उसका बल्कि हम, अगर आपने कभी अपनी मर्जी के मतलब भी निकाल लेते हैं। आप कभी नोट कीजिए, आप जब बच्चे को देती हैं काम होमवर्क, तो उसको आप टॉप की लाइन देती हैं लिख के कि आपने इसकी कॉपी करनी है, वो उसकी कॉपी करता जाता है, ABC जो भी करना चाहती हैं। आप देखिएगा टॉप लाइन कितनी खूबसूरत होगी उस बच्चे की, और नीचे वाले क्या हो जाएगा। अब दैट मीन्स कि वो असल में कर क्या रहा है अभी, कि उसने पहली कॉपी तो की आपकी ऊपर से, अब वो अपनी कॉपी से कॉपी करता जा रहा है, तो एट द एंड ऑफ द डे वो थका हुआ भी है, और कॉपी से कॉपी करते करते अब उसको 0 में आ गया। सही। अगर उसी बच्चे को आप नीचे से शुरू करें कि आप ऊपर लाइन देखो मेरे वाली, नीचे से ऊपर लिखता जा, बेस से छोटा सा स्टेप हमने चेंज किया ना, अब ऊपर से नीचे लिखते आने बजाय अब वो हर लाइन आपके ऊपर देख रहा है और उसे कॉपी कर रहा है। नो, व्हेन ही विल गो एट द टॉप, उसका वही स्टेमिना, वही उसका रंग होगा, वही उसका शेड होगा, वही उसकी राइटिंग होगी। बहुत पते की बात की सर। तो करते हैं हम क्या है कि हम कॉपी टू कॉपी करते हैं, हम एक देखा दूसरे को देखा, अभी हम खुद, तो हमें से कहते हैं लोग जिन्होंने नमाज सीखी, योगा सीखने में जाते हैं, पैसे भी देते हैं, क्लब में भी जाते हैं। मैं बहुत कम लोगों को जानता हूँ जिन्होंने नमाज सीखने गए हों। मैंने यहाँ तक पूछा यार कि आप जब सीखने क्या है, हमारे घर में सिखा देते नहीं, क्या सीखना है मुझे बताइए। मैं छोटा सा सवाल करता हूँ जी। फ़र्ज़ में, नमाज में 4 फ़र्ज़ हैं, उनमें से एक ये है कि आप रुकू करें, ठीक है। अब रुकू के अंदर तस्बीह जो है वो फ़र्ज़ नहीं है। अच्छा, ठीक है, लेकिन हम तो पढ़ते हैं। आप तस्बीह ना भी पढ़ें तो नमाज आपकी हो जाती है, लेकिन हम क्या करते हैं, यही हाल सजदे का भी है, सजदा फ़र्ज़ है लेकिन उसकी तस्बीह जो है वो सुन्नत है। आप तस्बीह ना करें, सजदा हो जाता है, आपका नमाज आपकी हो जाती है। अच्छा। हमारा ध्यान क्या होता है, हम गिनती की तरफ गए हुए होते हैं, अल्लाह की तरफ हमारा ध्यान नहीं होता, सजदे की तरफ हमारा ध्यान नहीं होता। इमाम को ओबे करना असल में मसला है। उसने कह दिया अल्लाह अकबर, तो आप उठ जाओ, आप तस्बीह मत गिनते रहो। तो इस्लाम तो ये ओबे आपको सिखा रहा है, ओबे करना। सही। अगर आपने, ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप नमाज सीखेंगे जाके किसी पढ़े लिखे बंदे के पास, तो फिर आपको नमाज पढ़नी आएगी। फिर आप सलात में, अगेन नमाज यूज़ कर रहा हूँ कि लोग नमाज कहते हैं, वरना इट इज़ सलात।
اگر آپ صلاۃ کا سیکھیں گے, صلاۃ پہ جائیں گے, صلاۃ پہ کام کریں گے, تو یو ول ایگزیکٹلی کم ٹو نو کہ ہاں یہ کیا ہے. جب تک آپ نماز پڑھتے رہیں گے, پھر پڑھتے رہیں گے, پھر صلاۃ قائم نہیں کر پائیں گے. انسان اور بشر میں فرق کیا ہے؟ ویری گڈ کوشچن. آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام وعدے قرآن مجید میں جو کیے ہیں وہ مومن سے کیے ہیں. ہاں, مومن سے. ایک وعدہ بھی مسلمان سے نہیں کیا. ہاں. اور جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خوشخبریاں سنائی ہیں, تمہیں یہ ملے گا, تمہیں میں یہ کر دوں گا, تمہیں اچھا ملے گا, وہاں ہر جگہ بشر کا نام لیا ہے. اس لیے رسول اللہ کو خیر البشر کہا جاتا ہے, خیر الانسان نہیں کہا جاتا, خیر البشر. خیر البشر, رائٹ. سید البشر. تو مطلب یہ ڈفرینس اس میں نے اگر چارٹ دکھایا ہے کیسے آپ ڈیولپ کرتے ہیں اپنے آپ کو, انسان سے بشر کیسے بنتے ہیں. تو انسان جو ہے جہاں بھی اللہ سبحانہ نے ڈرایا ہے اس کو کہ تم باز ہو جو صحیح ہو جو, وہاں لفظ انسان کا استعمال ہوا ہے موسٹلی جگہوں پہ, زیادہ تر جگہوں پہ. میں نے اس میں آیات مبارکہ دی ہیں کافی ساری کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرق بتایا ہمیں بشر میں اور انسان میں. یہ ایک انسان شاید وہ ہے جو کہ غلطیاں کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور کرتا ہی چلا جاتا ہے. یہ را مٹیریل ہے بیسیکلی. انسان جو ہے نا, اٹس را مٹیریل. یہ اٹ از این پروسیس آف لرننگ. اور جب آپ کچھ سیکھ لیتے ہیں, چاندی کی چیزیں سیکھ لیتے ہیں, تو آپ کے اندر کوئی نئے پر نہیں نکل آتے, کوئی نئی آپ کی شکل نہیں چینج آتی. شکل وہی رہتی ہے, سب کچھ وہی رہتا ہے, لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ چلتے پھرتے اسلام نظر آتے ہو, چلتے پھرتے آپ پہ کسی مطلب آپ دیکھو نا, دیکھنے سے چیزیں بہتر سمجھ آتی ہیں سننے سے. اگر کوئی بندہ جا رہا ہو, سمجھو یہ اسلام جا رہا ہے, تو آپ زیادہ سیکھو گے. چلتا پھرتا اسلام تو آپ کو نظر نہیں آتا, تو بشر ہوں گے تو چلتا پھرتا اسلام نظر آئے گا نا. چلتا پھرتا اسلام کیسے نظر آئے گا کہ اگر آپ سمجھیں گے کہ مجھے انسان سے بشر ہونے تک کیا کرنا پڑے گا. یہ بشر سے کیا مراد ہے؟ بشرتوں والا, جس کو اللہ تعالیٰ نے بشر بھی ہے, تو بشریت مطلب یہی ہے کہ ہے تو انسان ہی, وہی چیز ہے. لیکن وہ انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے بشارتوں کا حقدار قرار دے دیا, اوکے, اور وہ بشر بن جاتا ہے, اور وہ بیسیکلی آتا ہے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں بتائی ہیں کہ یہ 5 اور 6 چیزیں کر لیں, جس میں 5 تو بنیادی چیزیں ہیں جس کو بنیاد ہم کہتے ہیں, جو نماز روزہ, یہ بنیاد ہیں. اس کے اوپر بلڈنگ تو کچھ ہوگی نا, کوئی عمارت بھی تو ہوگی. وہ عمارت کیا ہے؟ وہ اخلاقیات ہیں. تو جو بندہ اخلاقیات میں قدم رکھ لیتا ہے, جس کا خلق اچھا ہو جاتا ہے, یہ خلق اور خلق کا فرق ہے نا. باقی 4-5 چیزیں خلق کی ہیں, ظاہر کی ہیں. جو یہ چیز ہے یہ خلق ہے, یہ باطن کی ہے. تو جب آپ خلق سے خلق کی طرف قدم رکھتے ہیں تو پھر آپ بشریت کے حقدار ہو جاتے ہیں. اوکے, اب شیطان کا کیا رول ہے؟ نہیں میں سمجھ آئے گی, لیکن میں اس پہ سوچ رہی ہوں کہ اب شیطان کا کیا رول ہے بشر کو, انسان کو بشر نہ ہونے دینا, رائٹ؟ تو ہم اس شیطان سے کیسے فائٹ بیک کر سکتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شیطان کو کچھ اسپیشل کوالٹیز دی ہیں, اور انسان کو کچھ لمیٹیشنز دی ہیں, اور کچھ اچھی کوالٹیز بھی دی ہیں اس کاؤنٹر کرنے کے لیے. اب شیطان کا کام جو ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے اب ٹی وی کو لیڈ لگاتے ہیں, ٹی وی بڑا ہوا ہے, پیچھے اس کا لیڈ موجود ہے, اس کا سارے چینل بھی آ رہے ہیں, بیچ میں ایک وہ لگاتے ہیں, اب لوپ لگاتے ہیں جو ٹی وی کو جوڑتی ہے. شیطان کا کام صرف اس لوپ کا ہے, جوڑنا ہے ٹی وی کے ساتھ. اوکے, یہ میں نے بتایا اس میں کہ شیطان کا رول کیا کیا ہے ہمارے اندر. اگر آپ وہ رول نہیں چاہتے تو آپ کو رول وہ خیر نہیں کرتا, سر وہ اتنا فضول نہیں ہے. وہ اپنی سروسز فضول لوگوں کو جو مانگے بغیر نہیں دیتا. جو لوگ اس کو مانگتے ہیں سروسز وہ ان کو پرووائڈ کرتا ہے. شیطان کون مانگتا ہے سر؟ اب چھوٹا سا میں کلیہ دوں آپ کو. اگر آپ اٹھتے ہی صبح 10 دفعہ کہہ دیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اچھا سر, اونلی 10 ٹائم, دیٹ مینس کہ یو سیڈ کہ مجھے نہیں چاہیے آپ کی سروسز, سو وہ آپ کے قریب بھی نہیں پھٹکے گا. اوکے, اس بات پہ ہم ایک چھوٹے سے بریک لے رہے ہیں ویورز, اینڈ ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ٹو مارننگ ڈیلائٹ. اچھا جی, ہم آج بڑی ہی ڈفرینٹ گفتگو کر رہے ہیں, بہت ہی مشکل, انفیکٹ آسان بھی اور مشکل بھی ہے, لیکن انسان کو سمجھنے والی بات ہے. اور بڑا اچھا لگ رہا ہے سر آپ سے بات کر کے, لیکن ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ مطلب آئی وانٹ کہ یہ ہمارا کوئی 4-5-6 گھنٹے یا 2-3 دن کا ہو, لیکن ابھی انفیکٹ ایسا ہو نہیں سکتا. سر سے ایک آخری بات ضرور میں پوچھنا چاہوں گی, سر انسان کی زندگی کا مقصد آپ کے علم کے حساب سے کیا ہے؟ ویل اٹس اے ویل ڈیفائنڈ فیکٹ
کہ انسان جس کو میں نے بشر قرار دیا اور اس کا جو قرآن مجید نے ہمیں لیڈ دی ہے وہ 3 سبق ملتے ہیں پورے قرآن پاک سے ہمیں انسان صحیح. پہلا اللہ جل شانہ کی عبادت، مطلب اس کا عبد ہو جانا. دوسری اس کے محبوب کو محبت کرنا، صحیح. جو بھی اس کا محبوب ہے اس سے محبت کرنا. صحیح. اور تیسرا اس کی خلق کی خدمت کرنا. یہ 3 اصول ہیں. جو بندہ ان تینوں اصولوں سے ہٹ جائے، میں اکثر لیکچر لیتے ہوئے لکھتا ہوں، اوپر لکھا ہوتا ہے پنجابی ہم لوگ کہتے ہیں رب راضی تے سب راضی. اب اوپر لکھا ہوتا ہے رب راضی تے سب راضی. آپ نوٹ کیجئے گا اگر اس کا الٹا پڑھیں گے، نیچے سے اوپر پڑھنا شروع کریں، سب راضی تے رب راضی. ہاں. تو مشن کیا ہے ہمیں؟ لیکن ایک انسان سب کو راضی نہیں کر سکتا، یہ بات بھی امپاسبل میں آ جاتی ہے. مقصد ہماری کوشش ہے، ہمیں لوگوں کی خدمت کرنی ہے، لوگوں کی فلاح بہبود کا کام کرنا ہے، لوگوں کو ان کی ویل بینگ کے لیے کام کرنا ہے، جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں. اپنے ہر کسی کی اپنی اوقات ہیں جی. الٹیمیٹ مقصد کوئی جنت حاصل کرنا نہیں ہے. مقصد دیکھیں جنت بہت چھوٹی چیز ہے، مخلوق ہے وہ بھی. ہے اصل مقصد اللہ کو پانا ہے، اللہ کے رسول کو پانا ہے. جنت میں کہتا ہوں ہم نے گول بڑے چھوٹے رکھے ہوئے ہیں نا. اب جنت مانگنا بیسیکلی شرک ہے. آپ جنت مخلوق ہے، آپ اللہ سے اللہ کی رحمت مانگیں، اللہ مانگیں، ٹھیک ہے جنت میں اللہ کی رحمت ہے، لیکن صرف جنت میں توجہ رکھنا شرک میں آ جاتا ہے. ایک لیول ہوتا ہے سوچ کا. اب جنت مخلوق ہے ہماری طرح، وہ تو ہماری راہ دیکھ رہی ہے. صحیح. وہ تو ہماری متمنی ہے. صحیح. ہم اس کی متمنی کب سے ہو گئے؟ ہمیں تو اللہ کی شان کو ڈھونڈنا ہے، اللہ کو پانا ہے، اللہ کے محبوب کو پانا ہے. یہ باتیں ڈفرینٹ ہے. ذرا کتاب میں آپ کو ملیں گی. یہ بک آپ ضرور لیجیے گا، یہ آپ کو ہر جگہ مل جائے گی. دکھا سکتے ہیں یہ تفہیم البشر اس کا نام ہے، لے امر بالمعروف و نہی عن المنکر. اس کے 2 حصے ہیں. پارٹ 1 حاضر پہ ہے اور پارٹ 2 جو ہے وہ غائب کے اوپر میں نے ڈسکس کیا ہے کہ انسان کے اوپر اس کا ویزیبل کیا ہے اور انویزیبل کیا ہوتا ہے اور کیسے انسان جو ہے نا وہ اس کا لوگو زیادہ فوکس کیجیے گا اوپر نام. اور اس میں ہم نے بات کی ہے نفس کی، روح کی، وائبریشن کی، اورا کی اور تخیل کی. صحیح. یہ اس کے سے ہیں جی. سر میں تو اب یہ بکس پڑھنے کے بعد سر کو دوبارہ انوائٹ کروں گی کیونکہ آئی ایم شیور یہ بکس پڑھنے کے بعد میرے ذہن میں 100 اور سوالات ہوں گے. سر تھینک یو سو مچ فار کمنگ. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. السلام اور بہت شکریہ آپ لوگوں نے سنا. اور نہیں بس میں نے آپ سے ابھی بیٹھے بیٹھے بہت کچھ سیکھا اور آئی ایم شیور ان بک سے بہت کچھ سیکھنے والی ہوں. تو ویوز ابھی ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. سارا پاکستان ویلکم بیک ٹو مارننگ ڈیلائٹ. اچھا جی اب ہمارے پاس بہت ہی اچھے بہت ہی زبردست سے گیسٹ موجود ہیں. 2 ہمارے لاسٹ گیسٹ جو تھے وہ بھی بہت